السلام علیکم. مجھے سردی بخار آ کر کھانسی آ کر طبیعت خراب ہو گئی تھی 1 ویک کے لیے. اللہ کے فضل سے ابھی تھوڑی طبیعت ٹھیک ہے، اسی لیے ٹماٹو کا رسم وائٹ رائس بنا کر کھا رہے. اس ٹماٹو کے رسم میں پیاز، پورے رسم مسالے جو بنائی تھی میں، وہ رسم مسالے، تھوڑا مرچی کٹا، نمک، کوتمیر، پیاز، لہسن ڈال کر اچھا سا بوائل کر ابھی اس کو استعمال کر رہے ہیں. میں سمجھتی ہوں یہ کھانے کے بعد میری زبان ٹھیک ہو جائے، اس لیے میں تھوڑا سمپل رسم استعمال کر رہے ہیں. چاہے تو آپ بھی استعمال کر سکتے ہیں، صحت کے لیے بھی اچھا، زبان کے لیے اچھا، دماغ کے لیے اچھا، ہر مشکل کو آسان. ویری سمپل اینڈ ویری نائس. اوکے بائے. ہلو، دیکھیے گرم گرم رائس، رسم رائس، ٹماٹر رسم رائس کھا رہی ہوں. ویری سمپل اینڈ ویری نائس. اٹس ویری hot rice with the hot rasam. My God, it's looking so yummy and so nice. MashaAllah.